رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دل بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا رب مجھ کو بلائے گا تصور جمائے جلد کرم ہو جائے مکہ پاک کی حاضری بھی ملے طواف کعبہ بھی نصیب ہو اس یقین کے ساتھ اس کلام میں شامل رہے حاضرین ناظرین کہ بس جلد کرم ہو جلد کعبہ شریف کا طواف ہمیں پیر و مرشد کے ساتھ والدین کے ساتھ بعد اب حاضری کے ساتھ ہمیں نصیب ہو جائے مل کر سارے کہیں رب مجھے کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا
سبحان اللہ خانہ کعبہ جس کو دیکھ کر آنسو بہ نکلتے ہیں, جس کو دیکھ کر اپنے گناہ یاد آ جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے یہ اس کا مکان ہے, یہ اس کا مکان ہے. کعبہ وہ ہے جس کو کہا جاتا ہے یہ اللہ کا گھر ہے. صحابہ اور تابعین, انبیاء, اولیاء, جتنے دنیا میں بندے آئے بڑے بڑے, انہوں نے اللہ کے گھر کا طواف کیا. ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا, جنتی پتھر نصب کیا. اسے دیکھ کر گناہ جڑتے ہیں اور ثواب ملتا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے گھر کی زیارت کروائے گا. رب مجھے کو بلائے گا, میں کعبے کو دے دوں گا. وہ دن بھی تو آئے گا, میں کعبے کو دے دوں گا. رب مجھے کو بلائے گا, میں کعبے کو دے دوں گا. میں کعبے کو دے دوں.